الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان قيل وما القيراطان قال مثل الجبلين العظيمين متفق عليه. اس حدیث کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص کسی بھی میت کی نماز جنازہ میں شریک ہو تو اس کے لیے ایک قیراط اجر ہے، اور جو شخص نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد اس میت کی تدفین میں بھی شریک ہوتا ہے، اس کو دفن کرنے تک اس کے ساتھ رہتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے لیے دو قیراط اجر ہے. صحابہ اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ قیراط کیا چیز ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مثل الجبلین العظیمین، یعنی ایک قیراط ایک بہت بڑے اور عظیم پہاڑ کے برابر ہے، اور دو قیراط یعنی دو عظیم پہاڑوں کے برابر اجر و ثواب اللہ تعالیٰ اس شخص کو عطا کرتا ہے جو نماز بھی ادا کرے اور اس کے دفن کرنے تک اس کے ساتھ رہے. اور یہ روایت بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے، متفق علیہ روایت ہے. لیکن بخاری کی ایک اور روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اجر کو پانے کے لیے ایک شرط لگائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من اتبع جنازۃ مسلم ایمانا واحتسابا، کہ جو شخص کسی بھی میت میں شریک ہو اس کی نماز جنازہ پڑھے اور ایمان کے ساتھ ثواب کی امید رکھتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے اگر وہ شریک ہوتا ہے اور نماز جنازہ ادا کرتا ہے تو اس کے لیے ایک قیراط ہے، اور کوئی شخص نماز جنازہ بھی ادا کرے اور دفن کرنے تک ساتھ رہے تو اس کے لیے دو قیراط اجر ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ اس وجہ سے شریک نہ ہو کہ وہ میرا پڑوسی ہے، وہ میرا رشتہ دار ہے، وہ میرا جاننے والا ہے، وہ میرا دوست ہے، اور اگر میں اس کے نماز جنازہ میں نہ جاؤں، اس کے دفن ہونے تک اس کے ساتھ نہ رہوں تو لوگ کیا کہیں گے. یہ سوچ کر اگر کوئی شریک ہوتا ہے تو یہ اجر و ثواب اس شخص کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ اجر و ثواب اس کے لیے ہے جو اللہ کا حکم سمجھ کر اس میں شریک ہو اور اللہ کی رضا کے لیے ایمان کے ساتھ ایمان کا تقاضا سمجھ کر شریک ہو، تو اس کے لیے یہ اجر عظیم کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ہی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.